بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ انفارمیشن پوائنٹ کے پلیٹ فارم پر خوش آمدید۔ بیمار کو اپنی محبت کی وجہ سے زبردستی کھلانے پلانے والے، یہ حدیث شریف سن لیں۔ جامع ترمذی میں روایت مروی ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم اپنے بیماروں کو زبردستی کھانے پینے پر مجبور نہ کرو، کیونکہ اللہ تعالی انہیں کھلاتا پلاتا ہے۔ جامع ترمذی میں روایت مروی ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم اپنے بیماروں کو زبردستی کھانے پینے پر مجبور نہ کرو، کیونکہ اللہ تعالی انہیں کھلاتا پلاتا ہے۔